अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज जिस सबक को हम पढ़ने जा रहे हैं वो है आपकी छठी जमात की उर्दू किताब का सबक। तो इसका उन्वान है हाथी का वज़न। चूँकि हमने एक दो इक़्तिबास इसके पढ़े हैं, तो आज हम सफ़र नंबर 35 के इक़्तिबास को शुरू करने जा रहे हैं, जो दूसरा इक़्तिबास है इसका, या मतलब सबक के लिहाज से तीसरा इक़्तिबास, और सफ़ा हिसाब के हिसाब से मतलब सफ़र नंबर 35 पर जो है ये दूसरा इक़्तिबास शुरू होता है। ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ इस जगह से। तो सबक शुरू करने से पहले हम इसके अल्फाज मानी पर जा रहे हैं। तो जहाँ तक अल्फाज मानी का ताल्लुक़ है, ये फरहंग है। तो पहला लफ्ज़ जो है इसका, तो इसका है मिन्नत मानना। तो इसके मानी है नज़र मानना। तो इसके बाद है मिन्नत उतारना। तो इसका मानी है नज़र व न्याज करना। खैरात के मानी है सदका या दान। तो इसके बाद है नाव के मानी है किश्ती। बन न पढ़ना के मानी है कर न सकना। तो इसके बाद है माला माल करना के मानी है अमीर बनाना या रुपये पैसे देना। तो इसके बाद है इश्तिहार देना। तो इसके मानी है मुनादी करना नाद करुन वगैरह, लोगों को इत्तला देना। तो इसके बाद है जतन करना के मानी है बहुत कोशिश करना। तो इसके बाद है कोई सूरत बन न आना। तो इसका मानी है कोई रास्ता दिखाई न देना। तो इसके बाद है अहद के मानी है वादा। तो इसके बाद जो अल्फाज हैं, शश व पंज में होना के मानी है परेशान होना। तो इसके बाद है तदबीर सूझना के मानी है तजवीज़ ख्याल में आना। तो इसके बाद है दरबारी के मानी है दरबार से मुतल्लिक शख्स। तो इसके बाद तमाशाई के मानी है तमाशा देखने वाला। इसके बाद है मुल्ला के मानी है किश्ती चलाने वाले को मुल्ला कहते हैं। इसके बाद है यतीम के मानी है जिसके वालिदैन में से एक या दोनों मर गए हों, यस मूल आस गुजरामुत या मोज आस गुजरामुत या दोनों आसनस गुजरामुत आस वना यतीम। मोहताज किसको कहते हैं? ज़रूरतमंद। जिसको कोई ज़रूरतमंद हो उसको मोहताज कहते हैं। बीवा के माने है वो औरत जिसका शौहर मर गया हो। इसके बाद है मिस्कीन के माने हैं गरीब या मुफलिस नादार वगैरह। तो इसके साथ ही ये अल्फाज मानी इसके इख्तिताम को होते हैं। तो अब हम इस इक़्तिबास को शुरू करने जा रहे हैं, जिसको आज हमने पढ़ना है। ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ, वज़ीर को हाथी और रुपया मुल्ला के साथ कर देने का हुक्म दिया और ख़ुद भी दरबारियों के साथ दरिया की तरफ चला। शहर में यह बात मशहूर हो गई, इसलिए बहुत से तमाशाई भी दरिया की तरफ रवाना हुए। जब बादशाह, दरबारी और आम लोग वहां पहुंच गए तो मुल्ला ने एक नाव को किनारे के करीब लाकर खड़ा किया। हाथी को इस पर सवार किया गया। हाथी के बोझ से नाव का कुछ हिस्सा पानी में डूब गया। जहाँ तक नाव पानी में डूबी थी वहाँ मुल्ला ने निशान लगा दिया और अर्ज़ की, हुजूर। तो इसके बाद जो है ये अलिफ जैसा, तो इसको अलामत एजाज़ कहते हैं। जहाँ कोई हैरानी का जुमला हो या कोई परेशानी का जुमला हो या कोई खुशी का जुमला हो तो वहाँ ये इस्तेमाल होती है। तो इसके बाद हुजूर, हाथी का वज़न इतना है। तो वहाँ निशान लगाया और बोला कि हुजूर, हाथी का वज़न इतना है। अब हाथी के वज़न के बराबर रुपए तोलने के लिए नाव को इस निशान तक पानी में डुबो दिया जाए। इसके बाद नाव में रुपए भरने के लिए कहा गया। बादशाह के हुक्म से लोग नाव में रुपए भरने लगे। नाव पानी में नीचे होती गई। जब निशान तक नाव डूब गई तो मुल्ला ने कहा, बस अब हाथी के वज़न के बराबर इन रुपयों का वज़न हो गया। बादशाह और दरबारी मुल्ला की इस तदबीर से खुश हुए और इसकी अक्ल की दाद दी। उसे इतना इनाम दिया कि वो बड़ा दौलतमंद बन गया। बादशाह ने नाव में भरे हुए रुपये
یتیموں، بیواؤں، محتاجوں اور مسکینوں میں تقسیم کروائے۔ تو اس صورت میں یہ سبق مکمل ہوتا ہے۔ تو لیجیے میں اب اس اقتباس کی آپ کو معنی بتاتا ہوں یا آسان اردو بتاتا ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ بہت خوش ہوا۔ یہ بوٗزِتھ ہسا گوٚو بادشاہ سٮ۪ٹھاہ خۄش کہ کٲنٛسہِ ہسا سوٗز یہِ تدبیٖر کہ کِتھ کٔنۍ تولو أسۍ حوٚس کِتھ کٔنۍ تولون یا رۄپیہِ کِتھ کٔنۍ تولو أسۍ سٕنٛدِس وزنس برابر۔ وزیر کو ہاتھی اور روپے ملا کے ساتھ کر دینے کا حکم دیا۔ وزیرس آو حکم کڑنہٕ۔ بادشاہن کوٚر وزیرس حکم کہ کیٛاہ؟ بادشاہن کوٚر وزیرس حکم کہ رۄپیہِ تہٕ بیٚیہِ حوٚس سوٗزِوُن سا کٔمِس سۭتۍ؟ أمِس یہِ ہسا یہِ ہٲنزس سۭتۍ، مُلاہس سۭتۍ۔ تہٕ خود بھی درباریوں کے ساتھ دریا کی طرف چلا۔ تہٕ یِتہِ ہسا بادشاہ تہِ ہسا درٛاو پنٕنۍ دربٲرۍ تُلِنۍ سۭتۍ تہٕ درٛاو دٔریاوس کُن ییٚتہِ یِمن ناو تولٕنۍ ٲس، ناوِ منٛز تولُن اوس یہِ حوٚس یا رۄپیہِ۔ شہر میں یہ بات مشہور ہو گئی۔ شہرس منٛز گٔے یہِ کتھ مشہوٗر کہ کُس تام ہسا مُلا ہسا تولہِ ہٲنزس مُلا ہسا تولہِ رۄپین کتھ سۭتۍ؟ مطلب ۂستِس وزنس برابر رۄپیہِ۔ اس لیے بہت سے تماشائی بھی دریا کی طرف روانہ ہوئے۔ لہذا گٔے واریاہ دربٲرۍ تہِ یہِ ہسا یہِ بیٚیہِ تماشائی تہِ گٔے۔ تماشائی گٔے تماشا دیکھنے والے، تماشہٕ وٕچھن وٲلۍ تہِ ہسا گٔے واریاہ کوکُن دریاوس کُن۔ جب بادشاہ درباری اور عام لوگ وہاں پہنچ گئے۔ ییٚلہِ بادشاہ، دربٲرۍ لُکھ تہٕ بیٚیہِ عام لُکھ اوٚت وٲتۍ دریاوس نِش تو ملا نے ایک ناو کو کنارے کے قریب لا کر کھڑا کیا۔ تہٕ مُلاہن ہسا أنۍ اکھ ناو اکھ تہٕ أنۍ بٔٹھِس سۭتۍ۔ کنارے گوٚو بوٚٹھ، دریاو بوٚٹھ۔ ہاتھی کو اس پر سوار کیا گیا۔ حوٚس ہسا کھولُکھ اتھ ناوِ منٛز۔ ہاتھی کے بوجھ سے ناو کا کچھ حصہ پانی میں ڈوب گیا۔ ۂسۍ سٕنٛدِ وزنہٕ سۭتۍ ؤژھ یہِ ناو أڑہنا تھوڑا آبس منٛز، مطلب بۄن پہن سنے۔ جہاں تک ناو پانی میں ڈوبی تھی، یوٚتانۍ یہِ ناو اتھ آبس منٛز ٲس ڈُبیمٕژ، مطلب ڈُبیمٕژ نہٕ کہِ بۄن پہن ؤژھمٕژ، وہاں مُلا نے نشان لگا دیا۔ یوٗتاہ حصہٕ أمۍ ناوِ ہُنٛد آبس تل اوس گوٚمُت، آبس منٛز اوس گوٚمُت، تہٕ تتھ جایہِ تھوو أمۍ نشان أمۍ مُلاہن۔ اور عرض کی، تہٕ کوٚرُن عرض حضوٗر بادشاہس کُن کہ حضوٗر چھِ ونان ییٚلہِ کٲنٛسہِ بُزرگ زِٹھِس کٔرِو یہِ ہسا یہِ چھِ احترامن حضوٗر لفظ یِوان استعمال کرنہٕ۔ حضوٗر ہاتھی کا وزن اتنا ہے۔ دوٚپنس حضوٗر جناب، ییٚمِس یہِ ہسا یہِ ۂسۍ سُنٛد وزن حظ چھُ یوٗت۔ اب ہاتھی کے وزن کے برابر روپے تولنے کے لیے ناو کو اس نشان تک پانی میں ڈبو دیا جائے۔ تہٕ وۄنۍ ہسا چھِ اَسہِ نوِ سر رۄپیو سۭتۍ یہِ ناو اوٚتتھ تانۍ والٕنۍ آبس منٛز یوٚتانۍ یہِ ۂسۍ سٕنٛدِ وزنہٕ سۭتۍ ؤژھ۔ اس کے بعد ناو میں روپے بھرنے کے لیے کہا گیا۔ اَمہِ پتہٕ آو کیٛاہ تہٕ یہِ ہسا یہِ ناو مطلب اس کے بعد ناو میں روپے بھرنے کے لیے کہا گیا۔ اَمہِ پتہٕ آو وننہٕ کہ بٔرِو سا وۄنۍ ناوِ منٛز رۄپیہِ۔ بادشاہ کے حکم سے لوگ ناو میں روپے بھرنے لگے۔ بادشاہن کوٚر حکم بٔرِو سا اتھ منٛز وۄنۍ رۄپیہِ۔ حوٚس وولُکھ بۄن تہٕ لٔگۍ اتھ منٛز رۄپیہِ تراونہِ۔ ناو کھٔژ بیٚیہِ ہیوٚر تھوڑا، ییٖژہن یہِ ۂسۍ سٕنٛدِ وزنہٕ سۭتۍ ٲس ؤژھمٕژ تیٖژاہ کھٔژ یہِ بیٚیہِ واپس آبس مطلب پٮ۪ٹھ۔ ناو پانی میں نیچے ہوتی گئی۔ ناو لٔج بۄن کُن وسنہِ۔ جب نشان تک ناو ڈوب گئی تو ملا نے کہا۔ ییٚلہِ یہِ نشانس تانۍ وٲژ آبس منٛز تہٕ بس اب ہاتھی کے وزن کے برابر ان روپیوں کا وزن ہو گیا۔ تہٕ مُلاہن ہسا کوٚر آلو، دوٚپنکھ بس وسا گوٚو ۂسۍ سٕنٛدِس وزنس برابر گوٚو رۄپین ہُنٛد وزن۔ بادشاہ اور درباری ملا کی اس تدبیر سے خوش ہوئے۔ تہٕ بادشاہ تہٕ بیٚیہِ دربٲرۍ یِم ہسا گٔے أمِس مُلا سٕنٛزِ اَمہِ تدبیٖر سۭتۍ، اَمہِ کوٗششہِ سۭتۍ، اَمہِ یہِ ہسا یہِ یِم ہسا گٔے سٮ۪ٹھاہ خۄش۔ اور اس کی عقل کی داد دی، تہٕ أمۍ سٕنٛزِ عقلہِ ہسا دِژٕکھ داد، گویا کہِ تعریٖف کٔرٕکھ۔ تہٕ اسے اتنا انعام دیا، أمِس دِتُکھ یوٗتاہ انعام، کیٛاہ دیُتہس کہ وہ بڑا دولت مند بن گیا، یہِ ہسا بنیو دولت مند۔ بادشاہ نے ناو میں بھرے ہوئے روپے یتیموں، بیواؤں، محتاجوں اور مسکینوں میں تقسیم کروائے۔ بادشاہن ہسا کٔرۍ یِم رۄپیہِ کٕمن منٛز تقسیٖم؟ یتیٖمن منٛز، بیواون منٛز۔ بیواو کٕم گٔے؟ مۄنٛڈٕ۔ یتیٖم کٕم گٔے؟ یِمن مول موج آسہِ نہٕ کِہینۍ یا دۄیو منٛز اکھ آسٮ۪کھ نہٕ کینٛہہ۔ بیٚیہِ محتاجوں گوٚو حاجت مندن منٛز، ضروٗرت مندن منٛز۔ اور مسکیٖنوں، بیٚیہِ غریٖبن منٛز، مُفلِسن منٛز، نادارن منٛز ہسا کٔرۍ یِم رۄپیہِ تقسیٖم۔ تہٕ اس صورت میں یہ سبق مکمل ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ
کل ہم اس کے مشقی سوالات کرنے جا رہے ہیں، تو تب تک دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔